सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आप सबके इल्म में या पूरे यूरोप में जैसे ही नए साल का आगाज़ होता है या दुनिया के दूसरे ममालिक जो है आतिशबाजी में दिन ब दिन कभी इजाफा हो जाता है, कभी कमी हो जाती है। बहरहाल लोग जो है खूब शोर शराबा करते हैं, खूब सड़कों पे जिस तरह गंदगी नज़र आती है। लेकिन ये कुछ वीडियोज़ आप देख रहे होंगे पीछे, ये जर्मनी की है जी। और यहाँ पे सफाई का काम किया जा रहा है। जो लोग आतिशबाजी करते हैं वो आराम से सोए हुए हैं, क्योंकि सारी रात उन्होंने ये ड्यूटी जो है वो अंजाम दी है। और फिर ज़ाहिर है 2-3 बजे तक वो सोए रहते हैं, फिर उसके बाद उनका दिन चढ़ता है। और सख्त सर्दी है यहाँ पे जर्मनी में। लेकिन ये जो नौजवान हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, ये सड़कों के ऊपर जो आतिशबाजी का सामान, उसको जो बेकार सामान है उसको इकट्ठा करने में लगे हुए हैं। इस पर जर्मन मीडिया भी काफ़ी अच्छे ख्यालात का इज़हार कर रहे हैं। और किसी जगह पे यहाँ के बुर्गा मास्टर भी पहुँचे होते हैं, किसी जगह पे आम शहरी भी देखते हैं। और ये अरसा कोई 30-35-40 साल से इसी तरह हर साल सड़कों को बाकायदा तौर पर साफ़ किया जाता है और बड़ी मेहनत से ये काम होता है। कई रज़ाकाराना तौर पर जर्मन भी साथ मिल जाते हैं, दूसरे लोग भी कई जगह पे मिल जाते हैं। लेकिन जो असल काम जिन्होंने ये शुरू किया, जब इनके बारे में हमने पता किया तो ये जनाब जमात अहमदिया के लोग हैं। और वीडियो में कुछ वीडियो हमने पीछे लगाई हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा थी। छोटे बच्चे भी शामिल हैं और वो ऐसे जोशो खरोश के साथ सफाई का काम कर रहे हैं जैसे उन्हें जनाब इस मेहनत का कोई अजर मिलना हो। लेकिन जब हमने इसके बारे में पता चला तो ये बिल्कुल फ्री में रज़ाकाराना तौर पर सारा काम हो रहा है। आप देखें कि दुनिया में कहीं भी आप चले जाएं, आपको इस तरह का नमूना नहीं मिले। और जो मीडिया यहाँ का है वो इस पर वाकई उसका हक बनता है कि प्रोग्राम करे। और लोग जब सुनते हैं वो फिर आगे पता करते हैं कि ये कौन लोग हैं। किसी की वकालत नहीं मैं कर रहा, मगर जो अच्छाई है वो मैं आपको बता रहा हूँ। आज मुझे शायद 2 दिन पहले कोई बता रहा था कि जर्मनी में कोई 60-70 हज़ार के करीब जो अहमदी यहाँ पे आबाद है, और वो कहीं ना कहीं इसी तरह के खिदमत के मौके जो हैं वो ढूंढते रहते हैं और इंसानियत की खिदमत में लगे रहते हैं। मेरा परसों की बात, एक शादी पे बातचीत हो रही। अब यहाँ पे आपको ये ज़हन में रखना चाहिए कि इतनी सर्दी में किसी का दिल नहीं चाहता कि मैं बेड छोड़ के तो बाहर निकलूं और बाहर जाके सड़कें साफ करो जो लोगों ने गंदगी फैलाई हुई। मगर क्योंकि एक नमूना यहाँ पे ज़ाहिर है पेश किया जाता है और तरबियत का ये पहलू भी नज़र आता है कि जो बच्चे हैं वो आज जिस तरह गर्मजोशी के साथ ये काम कर रहे हैं, ज़ाहिर है फिर वो बड़े होंगे, फिर उनके बच्चे होंगे, वो भी इसी तरह करते रहेंगे। तो 30-40 साल से ये इसी तरह ही यहाँ पे हर साल जो है वो सड़कें जो है वो साफ़ की जाती हैं। बाद में गाड़ियाँ भी आती हैं गवर्नमेंट की, वो उठा के भी ले जाती हैं, गवर्नमेंट के लोग भी साथ लगे होते हैं। हालांकि यहाँ पे ये गवर्नमेंट की ड्यूटी है ये सारी, मगर इसको जो भी लोग देखते हैं वो खुशी का इज़हार करते हैं और कहते हैं जनाब बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। ये चीज़ें मैंने आपको इसलिए बताई, आज के दौर में आपको घर घर जाकर इश्तिहार देने की ज़रूरत नहीं है कि आपका तल्लक किस मज़हब से है, किस फ़िरके से है। आपके पास इतने मौके होते हैं कि लोग आपसे खुद ही पूछ लेते हैं कि आप कौन लोग हैं, किस मज़हब से तल्लक है आपका, किस फ़िरके से तल्लक है। और ये है इस्लामी तालीमात असल में, ये मैं आपको बता रहा हूँ। पाकिस्तान में आए दिन आप देखते हैं कि जिस तरह वहाँ पे कुछ अर्सा पहले तक तरीके लबैक वाले थे या दूसरे थे, वो सड़कों पे जो गंद डालते थे वहाँ पे तोड़ फोड़ करते थे। लेकिन ये भी कोई 1 हफ्ता पहले मैं पढ़ रहा था कि पाकिस्तान में जो अहमदी हैं उन्होंने कभी भी आज तक एक दरख्त के पत्ते को भी नुकसान नहीं। ये है असल में इस्लाम में आपको बताना चाहता हूँ, ये है असल में इंसानियत। तो यहाँ पे ये नहीं देखा जाता कि यहाँ पे कोई मुसलमान कंट्री है
یہ دیکھا جاتا کہ یہ ہمارا ملک ہے، ہم یہاں پہ رہ رہے اور ہمارا فرض ہے کہ یہاں کی صفائی کا بھی خیال رکھے، اور انسانیت بھی یہی سبق دیتی. یہ بڑا ایک اہم آپ اگر کہے تو اسے یہ بھی کہہ سکتے کہ اس وقت کے لیے ایک زبردست نیکی بھی ہے، جہاد بھی ہے، اور اسی سے لوگ پھر متاثر ہو کے پھر ظاہر ہے مسلمان ہوتے ہیں، احمدی ہوتے ہیں. وہ کئی ایسے واقعات ہوتے ہیں، کئی ایسے واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں. کئی لوگ جب دیکھتے ہیں کہ یہ بے لوث خدمت کرنے والے لوگ ہیں، کہیں پہ سیلاب آ جائے وہاں پہ پہنچے ہوتے ہیں. یہ جرمنی میں جو کچھ سال پہلے سیلاب آیا تھا کوپلس کی طرف، وہاں پہ بھی باقاعدہ طور پر کیمپ لگا دیا گیا. ترکی ہے، وہاں پہ زلزلہ آیا، وہاں پہ کیمپ لگا دیا گیا. اسی طرح اور بھی جگہ جہاں بھی ہو وہاں پہ فوری طور پر جو احمدی ہیں ان کی ٹیمیں پہنچ جاتی ہیں. یہ جب جنگ شروع ہوئی یوکرائن کی اور اس کی روس کی، وہاں پولینڈ کے بارڈر پہ جا کے کیمپ لگا دیا گیا. یہ اصل میں جو آپ حالات دیکھتے ہیں، اور اس پر آپ دیکھیں دوسرے جو لوگ ہیں، جو فرق آپ کو بتاؤ، وہ سارا دن اسی پہ لگے ہوتے ہیں، مخالفت پہ ایک دوسرے کی. لیکن جنہوں نے نیکی کرنی، جنہوں نے انسانیت کی خدمت کرنی، وہ اپنا وقت برباد نہیں کرتے. وہ اپنا وقت جو ہے، قیمتی وقت جو ہوتا ہے، وہ دوسروں کے لیے بہرحال وقف کر دیتے ہیں اور دوسروں کی خدمت میں لگے رہتے. اب مزے کی بات بتاؤں، اس میں ڈاکٹر بھی ہوں گے، اس میں وکیل بھی ہوں گے، اس میں ایسے ایسے لوگ بھی ہوں گے جو گھر میں کبھی انہوں نے صفائی نہیں کی ہوگی. یہ بڑی ایک اہم بات ہے. کبھی گھر میں انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا ہوگا، ہو سکتا ہے نوکر چاکر بھی رکھے ہوں، لیکن جب یہ باہر آئے تو وہاں پہ سب ایک ہو گئے. سب نے یہ دیکھا کہ یہاں پہ جس خدمت کے لیے ہم باہر نکلے ہیں وہ ہمارا فرض ہے. فرق ختم کر دیا. ہمارے تو یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا بندہ پڑھ لکھ جائے تو اس کا ناک ہی نیچے نہیں آتا. وہ کہتا ہے میں سڑک صاف کروں گا، میں یہ چیزیں اٹھاؤں گا، میں ان کے پٹاخے اٹھاؤں گا. لیکن تربیت کی میں بات کر رہا ہوں. میں مختلف جلسوں پہ بھی جاتا رہتا ہوں، وہاں پہ بھی میں دیکھا پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، انہیں جہاں بھی ڈیوٹی لگا دی جاتی ہے وہاں پہ وہ ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں. آگے سے سوال نہیں ہے کہ میں جی فلاں جہاں میں آئی ٹی کا ہوں، فلاں ہوں، یہ کمپیوٹر ماسٹر، یہ ہوئی ہے، جہاں کہہ دیا وہاں پہ ڈیوٹی لگ. جہاں پہ بھی آپ کو وہاں سے آرڈر آیا آپ نے آگے سے نہ نہیں. تو یہ پروگرام کرنے کا مقصد یہی ہے کہ آج آپ کو گھر گھر جا کے تبلیغ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آج آپ اپنے نمونے کے ساتھ لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ ہمارا مذہب کیا ہے، ہم انسانیت کی کس طرح خدمت کرتے ہیں، اور اصل مقصد کیا ہے جو دنیا میں آنے کا ہے. اور آپ کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ ہر جگہ پہ اسی پہ زور چلتا ہے. یہ کتنی چیریٹی بنی ہوئی ہے دنیا میں، بے شمار بنی ہوئی ہے، اور مقصد ان کا یہی ہوتا ہے کہ انسانیت کی خدمت کرے. کسی کا کوئی طریقہ ہے، کسی کا کوئی طریقہ ہے، لیکن نمونہ وہی ہے جس کو لوگ سرائیں، جس کو لوگ جس کی تعریف کرے. جس طرح میں نے بتایا یہاں کی میڈیا بڑی تعریف کر رہی ہے. تو جناب ہمارا بڑی خوشی ہوتی ہے ایسے لوگوں کو دیکھ کے. مجھے یاد ہے یہ نہیں کہ احمدی اور لوگ بھی خدمت کرتے ہیں، میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ ایک سکھ خاتون تھی، اس کے ساتھ میں نے پروگرام کیے تھے، کچھ شاید 1-2 کیے تھے شروع میں جب ہمارا نیا چینل تھا. وہ کہتی جب تک وہ 4-5 لوگوں کی خدمت کر لوں مجھے سکون نہیں آتا. میں ڈھونڈتی ہوں کہ کس طرح لوگوں کی خدمت تک پہنچ. امیر عورت تھی. تو یہ جو آج آپ نمونے دیکھتے ہیں، اس طرح دنیا کو اگر آپ دیکھیں کہ اپنے آپ کو تبدیل کرے، تو جس طرح غریب ممالک ہے وہاں پہ لوگوں کے لیے جو اتنی مشکلات ہے ہمارے پاکستان میں، وہ میرا خیال دور ہو جائے. کسی کو اگر احساس ہو جائے کہ بھوک کیا ہوتی ہے تو کوئی بھوکا نہ رہے. کسی کو اس چیز کا خیال آ جائے اور اس کو پتا ہو کہ انسانیت کیا ہوتی ہے تو وہ کبھی انسانیت پہ ظلم نہ کرے. مگر آج کے دور میں دیکھ لیں ان چیزوں سے دوری کی وجہ سے کتنا ظلم انسانیت پہ ہو رہا ہے، کتنا تشدد ہو رہا ہے، کتنے بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں. وجہ یہی ہے کہ ہر جگہ پہ ہم نے مذہب کے ذریعے کوئی نہ کوئی ایسا طریقہ ڈھونڈا ہوا ہے جس کی مذہب بھی اجازت نہیں دیتا، اور ہم غلط راستے پہ چلتے. امید ہے یہ پروگرام آپ کو اچھا لگے گا. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.